بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ناظرین کہ کوئی اچھی چیز ہو جس سے کوئی سیکھے. ہندوستان نے پاکستان سے جو سیکھا ہے وہ بہت ہی افسوسناک ہے کہ پاکستان کے اس کالے قانون کو وہ کاپی کر رہے ہیں جو 74 میں بھٹو نے کیا, پھر ضیاء الحق نے اس کے اندر گن گھولا. یہ ویسے ہی قانون تقریباً بنا رہے ہیں جو مسلمانوں کے خلاف ہندوستان نے بنایا جا رہا ہے, اور یہ اتنا ظالمانہ قانون ہے کہ مسلمانوں کی کہ قتل عام کا پورا منصوبہ انہوں نے بنایا ہوا ہے کہ مسلمانوں کو کیسے مارنا ہے. آر ایس ایس کو پورے کی چھٹی دی ہوئی ہے, اور اب جس طریقے سے پہلے تو ان کا یہ خیال تھا کہ ہم بہت آسانی سے مسلمانوں کو ڈرا لیں گے, اس کا انہوں نے پچھلے کوئی 8-10 مہینے سے ہم دیکھ رہے تھے کہ بچوں کو کسی کو کسی کے گلے پہ رسی باندھا ہوا ہے, گلیوں میں مارا انہوں نے بے تحاشا, کسی کو گائے لے جانے کے پر مار دیا شک کے بنا پہ. وہی کچھ ہوگا جیسے پاکستان میں ہوا کہ انہوں نے کہیں توہین رسالت کر دی. جی اصل میں تو یہ قانون احمدیوں کے خلاف بنایا گیا تھا کہ احمدیوں کو کسی بھی طریقے سے جو ہے وہ کو, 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 کو ختم کیا جائے, لیکن آہستہ آہستہ یہ قانون جو ہے احمدیوں نے احتیاط کی اس کے اندر بہت زیادہ, کیونکہ وہ ہم قانون کی ہمیشہ وہ پاسداری کرتے ہیں, انہوں نے خاموشی اختیار کر لی. لیکن لوگوں نے اپنے بدلے لینے کے لیے کسی کے پر بھی توہین رسالت کا الزام لگا دیا, اس سے بے تحاشا لوگ مارے بھی گئے, گرفتار بھی ہوئے. اس کے اندر ہندو بھی کرسچن بھی اس میں شامل ہیں جن کے اوپر ظلم ہوا کافی طرح, عام سنی شیعہ بہت سارے لوگوں کو نقصان ہوا. لیکن اب وہ جو قانون انڈیا نے بنا لیا تو انڈیا کا بھی تقریباً ایسے ہی قانون ہے کہ ہوگا کیا کہ کوئی آدمی بھی اگر کوئی گائے لے کے جا رہا ہے بچوں کے دودھ کے لیے لے کے جا رہا ہے, اس کو بھی گرفتار کر لیا جائے گا اور اس کو مار دیا جائے گا. ابھی بھی جو کچھ ہو رہا ہے وہاں پہ جگہ جگہ پہ ظلم ہو رہا ہے, انتہا کا ظلم ہو رہا ہے, دیتی ہو رہی ہے لوگوں کے اوپر, اور جو آر ایس ایس کے گنڈے ہیں گھروں میں گھس کے عورتوں بچوں کی بے حرمتی بھی کرتے ہیں اور مارتے بھی ہیں, قتل بھی کیے ہیں. تقریباً 35 سے زیادہ لوگ جو ہیں اب تک مسلمان اس میں شہید ہو چکے ہیں. اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اب ان لوگوں نے کیا کیا ہے کہ جامعہ ملیہ اسلامیہ میں پولیس گھوم رہی ہے. یہ دیکھیے ویڈیو ذرا. یہ دیکھیے توڑ پھوڑ کر رہی ہے پولیس پورے جامعہ ملیہ اسلامیہ. پولیس والے جس طرح گلو بٹ لاہور میں چیزیں توڑے تھے, انہوں نے بھی خوب وہاں پہ توڑ پھوڑ کی اور غنڈہ گردی کی اور لوگ اور باتھ روموں میں گھس تک کے مارا. جامعہ ملیہ اسلامیہ میں پولیس گھوم رہی ہے, پولیس والوں نے غنڈہ گردی کی, اتنا زیادہ مارا, تشدد کیا. یہ ہاں والا ہاں جیسے کیا کہنا چاہیں گے, ابھی ایسا بریکنگ نیوز آ رہا ہے کہ ایک جامعہ اسٹوڈینٹ کا موت ہوگی, ابھی کنفرم ہونے والا باقی ہے, کیا کہنا چاہیں گے؟ اوورال آپ خود اخلا عوام ہیں. دیکھیے میں تو لگاتار صبح سے یہی بنا ہوا ہوں, بہت ہی پیسفل پروٹیسٹ چل رہا تھا, لیکن جس طریقے سے ہمیں جس طریقے کا اندیشہ ہے کہ یہاں پر پروٹیسٹ میں گورنمنٹ کی ایجنسی تھی اور گورنمنٹ کی ایجنسی کے لوگوں نے اس کو بھڑکایا ہے. جب لڑکیوں کے اوپر پولیس نے چڑھ کر کے لاٹھی چارج کیا اور اس کے بعد ماحول بھڑکا ہے, اور اس کے بعد سے پروٹیسٹ آگے کی طرف بڑھا ہے, تھوڑے سے پبلک آگے کی طرف بھاگی ہے, اور پروٹیسٹ کے اندر میں ان کے جو ایجنٹ تھے انہوں نے اس طرح کا جو ہے وائلنٹ ایکٹیویٹی کیا ہے, اور وائلنٹ ایکٹیویٹی کر کے پروٹیسٹ توڑنے کی کوشش کی ہے. اس کے بعد سے 10 منٹ کے اندر میں جامعہ کیمپس کے اندر یہ امیت شاہ کے گنڈے جو کہ بھاڑے پر لے کر کے آئے گئے ہیں, یہ امیت شاہ کے گنڈے ہیں, یہ پولیس والے نہیں ہیں, یہ اندر کیمپس کے اندر گھس کر کے ان لوگوں نے لڑکیوں کے ساتھ بدتمیزی کی ہے, سیلنگ کی ہے. کیمپس کے اندر میں جاکر حسین لائبریری کے سامنے کھڑے جو بچے تھے ان کے ساتھ ان کے اوپر جو ہے بدن کے اوپر میں ان کے گولے داغے گئے ہیں, گالیاں بک رہے تھے اور لاٹھی چلا رہے تھے. وہاں سے لڑکے کسی طریقے سے کیمپس سے کود کر کے باہر نکلے ہیں, باؤنڈری سے ہاسٹل کے اندر میں داغے جا رہے ہیں, ہاسٹل کے اندر لڑکے بھاگ چکے ہیں. ہمارے کچھ دوست جو ہے وہ ابھی وہاں پہ باتھ روم کے اندر میں بند ہے, رو رہے ہیں, ان کا فون آ رہا ہے. یہاں پہ مسجد کے اندر میں لوگوں نے گھس کر کے مارا ہے. یہ کس طرح کی فوج ہے, کس طرح کی تناسائی ہے, اس کے خلاف کیا جواب ہے؟ ہم لوگ کو کیا کرنا چاہیے؟ سرکار صرف یہ بتا دے کہ ہم لوگ کو کیا کرنا چاہیے, ہم لوگ وہی کریں گے. وی ول فائٹ ٹوتھ اینڈ نیل
ہمارے جس میں اگر آخری خون کا قطرہ بھی بچا رہے گا تب تک لڑیں گے اور اس سرکار کو جواب دیں گے. سی اے بھی تو کیا, جتنی بھی لڑائی آج تک ہوئی ہے اسلام کے خلاف اور مسلمانوں کے خلاف, ہر ایک کا بدلہ لیں گے. انقلاب زندہ باد. تو بہت سر آپ سے چیزیں دیکھ سکتے ہیں, اوکھلا عوام سڑکوں پر ہے اور اس کے ساتھ جامعہ ملیہ اسلامیہ بھی اسٹوڈینٹ ہے. بہرحال آپ دیکھتے رہیے جامعہ ورلڈ, میں محمد تسلیم. جی ناظرین, آپ نے دیکھا کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ انڈین ایجنسیز ہیں جو یہ کام کرا رہی ہیں. انہوں نے عورتوں کے اوپر بھی حملہ کیا, جو بچیاں بیٹھی پرامن بیٹھی ہوئی تھی جو احتجاج کر رہے تھے, وہ اس ان کے اوپر حملہ کیا گیا باقاعدہ, اور اس کو اس کے اندر وائلنس جو سی انہوں نے خود کریٹ کی, اور توڑ پھوڑ بھی جو ان سے ہیں جو انڈین ایجنسیز کے لوگ ہیں وہ کر رہے ہیں. گاڑیوں کو راستے میں کھڑی گاڑیوں کو توڑ رہے ہیں, آگے لگا رہے ہیں خود تاکہ ان کے اوپر ڈالا جائے اور ایک ہمدردی دی جائے باقی لوگوں کی, جو سیکولر ہندو یا سکھ یا دوسرے مذاہب کے لوگ ہیں ان کو مسلمانوں کے خلاف کرنے کے لیے. یہ ایک خاص ان کا مقصد ہے کہ مسلمانوں کے خلاف ہو جائیں, اور جتنا بھی زیادہ جو یہ اس وقت جو پریشر آیا ہوا ہے اس کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن لگتا ایسا نہیں ہے کہ یہ پریشر کم ہوگا, یہ پریشر بڑھتا جائے گا اور یہ مودی صاحب کو یہ قانون واپس لینا پڑے گا, کیونکہ یہ انسانی حقوق کی ٹوٹلی خلاف ورزی ہے. یہ انسانوں کے ملک میں اس طرح حیوانوں کا قانون جیسا ہے کبھی بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہوتا. یہ پاکستان کی مثال آپ دیکھ لیں, پاکستان کی تباہی جو ہوئی ہے آج تک جو پاکستان نہ اٹھ سکا, اس کی وجوہات یہی تھی کہ غیر انسانی قوانین وہاں بنتے چلے گئے, بھٹو نے بنائے, ضیاء نے بنائے, اور اب آج کسی کی ہمت نہیں ہے کہ ان قانون میں تبدیلی کرے. یہ قانون اگر آج ختم ہو گیا تو ہو گیا, نہیں تو یہ قانون ہمیشہ کے لیے قائم ہو جائے گا, اور مسلمانوں کا جو قتل عام ہونا ہے اس قانون کے بعد اس کی مثال کہیں نہیں ملے گی. اور مسلمانوں کو چاہیے کہ آج وہ کھڑے ہوئے ہیں تو ان کو اس کا احتجاج اپنا جاری رکھنا پڑے گا تاکہ یہ قانون جو ان سے ہے کسی نہ کسی طریقے سے ختم ہو.